علی کے گھر سے ابھی علم کے سورج نکلتے ہیں، علی کے گھر سے ابھی علم کے سورج نکلتے ہیں، اندھیروں سے علی والا کا سمجھوتا نہیں ہوتا، اندھیروں سے علی والا کا سمجھوتا نہیں ہوتا۔ اور یہ آخری شعر آپ سماعت کے حوالے حاضر کرتا ہوں، سماعت کریں۔ ہزاروں سال، واہ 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 واہ، ہزاروں سال ہزاروں سال نرگس روتے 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 مر جائے، ہزاروں سال نرگس روتے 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 مر جائے، ہزاروں سال نرگس روتے روتے مر جائے، علی جیسا کبھی پیدا نہیں ہوتا، حسین بنے علی جیسا کبھی پیدا نہیں ہوتا۔